بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، چلتے ہیں آج بہت ہی اہم خبر کی جانب جس کا میں بہت دیر سے انتظار تھا۔ سعودی عرب سے واپسی کے خواہش مند افسر پر اندراج کرائیں۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز آل سعود کی ہدایات پر عمل کرتے ہوئے سعودی وزارت داخلہ نے بتایا ہے کہ وہ غیر ملکی جنہوں نے ایگزٹ ری انٹری یا فائنل ایگزٹ ویزا حاصل کیا ہوا ہے اور وہ اپنے ملک جانے کے خواہش مند ہیں فوری طور پر افیشل اکاؤنٹ پر اپنا اندراج کروائیں۔ سعودی خبر رساں ایجنسی ایس پی اے نے وزارت داخلہ کی جانب سے جاری بیان کے حوالے سے بتایا ہے کہ ملک میں مقیم غیر ملکی جنہوں نے خروج وعودہ یا خروج نہائی ویزا حاصل کیا ہے مگر وہ کرونا وائرس کی وجہ سے فضائی سفر پر عائد پابندیوں کے باعث اپنے وطن نہیں جا سکے، ان کے لیے خصوصی انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ بیان میں مزید بتایا گیا ہے کہ وطن جانے کے خواہش مند اپنے بارے میں معلومات وزارت داخلہ کے ڈیجیٹل اکاؤنٹ افشر پر فوری طور پر فیڈ کریں تاکہ ان کے معاملات کو نپٹایا جا سکے۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ وطن واپس جانے کے خواہش مندوں کے لیے خصوصی انتظامات کے تحت متعلقہ حکومتی اداروں سے معاملات طے کیے جا رہے ہیں۔ افشر اکاؤنٹ پر موصول ہونے والی درخواستوں کا جائزہ لینے کے بعد سفر کے انتظامات طے کیے جائیں گے۔ غیر ملکیوں کے سفر کے حوالے سے فضائی سروس کا بندوبست اور فلائٹ کنفرم کرنے کے لیے درخواست گزار کو ان کے موبائل پر ایس ایم ایس کے ذریعے اطلاعات فراہم کر دی جائیں گی۔ گیجز پہ فلائٹ نمبر اور روانگی کا مقام درج ہوگا۔ بعد نظام مسافر کو سفر کے لیے دی گئی بکنگ کے مطابق ٹکٹ خریدنا ہوگا۔ وزارت داخلہ نے افشر اکاؤنٹ پر واپس جانے کے لیے دی جانے والی درخواست کے طریقہ کار کی وضاحت کرتے ہوئے بتایا کہ ہر شخص یا سربراہ خانہ اپنے ذاتی افشر اکاؤنٹ پر لاگ ان کرنے کے بعد اودا کے براؤزر میں اقامہ نمبر، تاریخ پیدائش، موبائل نمبر، روانگی اور پہنچنے کے مقام یعنی ان شہروں کا نام جہاں سے جانا اور جہاں جانا ہے درج کرنے کے بعد درخواست کو آن لائن جمع کروائیں۔ جن شہروں سے خصوصی پروازیں چلائی جائیں گی ان میں ریاض کے شاہ خالد بین الاقوامی ایئرپورٹ، شاہ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ جدہ، مدینہ منورہ اور دمام کے شہزادہ محمد بن فہد انٹرنیشنل ایئرپورٹس کو مخصوص کیا گیا ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ وہ مسافر جو دیگر شہر میں مقیم ہیں کو قریب ترین شہر کے ایئرپورٹ تک آنے کے لیے خصوصی اجازت نامے جاری کیے جائیں گے تاکہ وہ مذکورہ شہروں میں روانگی سے قبل پہنچ جائیں۔ واضح رہے کہ دنیا بھر میں کرونا وائرس کی وبا پھیلنے سے عالمی سطح پر فضائی سفر پر پابندی عائد کی گئی ہے، جس کے بعد سعودی عرب میں بھی فضائی سروس معطل کی گئی ہے۔ ملک میں موجودہ حالات کے پیش نظر ان تارکین وطن کے لیے جو اپنے ملک جانے کے خواہش مند ہیں اور انہوں نے فائنل ایگزٹ یا ری انٹری ویزے حاصل کر رکھے ہیں ان کے لیے وزارت داخلہ نے خصوصی طور پر انتظامات طے کیے ہیں۔ اس حوالے سے افشر اکاؤنٹ پر اندراج کا سلسلہ جاری ہے۔